شراب کی غیرت کے لیے وہ لوگ بھی آپ کے استعمال میں شامل ہیں. میں سلام پیش کرتا ہوں ان خواتین کو جنہوں نے اپنی جماعت کے لیے قربانی دی. میں سلام پیش کرتا ہوں ان تمام ورکرز کو, ان بزرگوں کو جنہوں نے ہم سے پیار کیا, اپنی جماعت سے پیار کیا, اپنے گجرات سے پیار کیا اور ہمیں کامیاب کرایا. چوری پر رضائی کے خطاب کے بعد ہم لوگ یہاں سے نکلے.